کہ آف اسکرین ہم لوگوں کی سب کی اتنی دوستیاں تھیں, ہم لوگ اتنا انرجی تھی ہم سب لوگوں کے اندر, جو کہ شاید ابھی اتنی نہیں نظر آ رہی ہے, لیکن اس وقت بہت ہی ڈرامے کے ٹائپ پہ آف کیمرہ ہم لوگ بہت زیادہ ہیپننگ سب کچھ ہو رہا ہوتا تھا سیٹ پہ. یہ سب کیا ہے؟ ارے تم جانتی تو ہمیں, تم سے کتنی. اس ڈرامے میں لوگوں نے دیکھا کہ نایاب نے ابھی اپنے ہسبینڈ کو تھپڑ مارا تو لوگوں نے اتنا اس پہ نہیں ایشو اٹھائیں گے, کیونکہ وہ ایک بڑا جینوئن سچویشن تھی جس پہ ہوا. پر یہی تھپڑ ہمارے ڈرامے میں کچھ ایپیسوڈ پہلے ہوا تھا, شال اور زین کے کیریکٹر میں ہوا تھا, تو لوگوں نے بہت آواز اٹھائی تھی کہ یہ کیوں ہوا. تو ناؤ اب ٹائم ہے کہ لوگ پکڑتے ہیں کہ کون سا تھپڑ رائٹ اور کون سا رانگ ہے, تو اس لیے مجھے لگتا ہے میں نے رائٹ کیریکٹر کو پک کر لیا کہ مجھے تھپڑ نہیں مارنا پڑ رہا کسی کو. انگنا کرنٹلی آن ایئر ہے, روز دیکھ رہے ہیں آڈینسز, انجوائے کر رہے ہیں آپ سب کے ٹریکس, آپ سب کے کیریکٹرز, آپ لوگوں کو پلے کر کے کیسا لگ رہا ہے؟ تو نایاب کے کیریکٹر نے گھر میں کھڑے ہو کے اپنے ماں باپ کو کہا کہ میری شادی کروائیں اس سے کسی بھی حال میں, کیونکہ وہ لو میرج تھی تو اسے کرنی تھی. اس کیریکٹر کو پلے کرنے میں ایک چیز میں نے یہ دیکھی کہ اگر وہ کھڑے ہو کے اپنی شادی کروا سکتی ہے اس بندے سے, تو اس نے یہ دیکھا کہ یار جب میرے ساتھ دھوکا ہوا ہے تو میں پھر خود ہی اسٹینڈ لوں گی, جب میں نے اس سے شادی کرنے کے لیے اسٹینڈ لیا تو اس کو جیل پہنچانے کے لیے بھی میں اسٹینڈ لوں گی. مجھے جب یہ ڈرامہ آفر ہوا تھا تو مجھے عبداللہ نے یہ بتایا تھا, بیکاز عبداللہ از اے ویری ڈیئر فرینڈ آلسو, سو عبداللہ نے مجھ سے بڑا ڈسکس کیا تھا کہ اریبا دو کیریکٹر ہیں, دونوں میں سے کون سا آپ کو لگتا ہے کہ آپ کو کرنا چاہیے یا کرنا ہے مجھے بتا دو اینڈ میں وہ کرا دیتا ہوں. تو میں نے جب دونوں کیریکٹرز کو پڑھا تھا جو ہمارے تھے, ایک اشال کا اور ایک ابھیہ کا, تو مجھے ابھیہ کا کیریکٹر بہت اچھا لگا تھا پڑھ کے, کیونکہ میں نے کہا تھا کہ یہ ایک ایسی چیز ہے جو ہمارے سوسائٹی میں ہو رہی ہے لیکن کم ہو رہی ہے, اور اس کے تھرو ہم ایک بہت میسج دے سکتے ہیں. جو میرا کیریکٹر تھا آئزہ کا, اس میں مجھے لگتا ہے کہ ایک پازیٹیو میسج ہے. ایک تو وہ ارینج میرج تھی اس کی, اور جب میں نے وہ کیریکٹر پڑھا تھا تو میں نے دیکھا تھا بہت شیڈس تھے, بہت ورائٹی تھی, آپ کافی اینگلس سے اس کو پرفارم کر سکتے ہیں. ایک تو وہ مظلوم لڑکی بنی تھی بعد میں, بٹ شادی سے پہلے بڑی چیئر فل تھی, بڑی زندگی اچھے سے گزاری تھی, کلرفل زندگی تھی اس کی. اس کے بعد شادی ہوئی اس کی, جو اس کے پیرنٹس کی مرضی سے ہوئی. ہمارے یہاں ہمیشہ بلاگرز اور سارے لوگ ہم سے کمپلین کرتے ہیں کہ آپ لوگوں نے یہ کیا ہے تو آڈینس کو یہ غلط ملے گا اس سے, جو ہے ایک لیسن کہ آپ لوگوں نے کیا ہے. تو ہم پھر اچھی چیزیں بھی تو اپنے ڈرامے میں دکھا رہے ہیں نا, وہ بھی ان کو چاہیے کہ وہ سیکھ لیں, اس کو بھی. جیسے اس میں دکھایا ہے کہ اگر اس نے ارینج شادی کی تھی تو لیکن اس نے اسٹینڈ لیا اور وہ اپنے گھر واپس آئی, اس نے پسند کی شادی کی تھی ایک جگہ تو اس نے بھی اسٹینڈ لیا اور وہ بھی گھر واپس آ گئی, کیونکہ ہمیں ابا گھر بہت پسند ہے, اٹس ہیوج, فائیو ڈرائنگ رومز, دیٹس وائی ہم واپس آ جاتے ہیں. زین کی کمپنی کے ساتھ نئے پروجیکٹ کے لیے روز میٹنگ ہوتی ہے ان کی. چاروں بہنوں کا ایک بہت اسٹرانگ بانڈ ہے پیرنٹس کے ساتھ آپس میں, دادی سے بہت زیادہ کمیونیکیشن اور اٹیچمنٹ ہے. آف اسکرین یہ سب ماحول کیسا تھا؟ مجھے لگتا ہے کہ آف اسکرین یہ سب کچھ تھا, کیونکہ ایک بہت بڑی کاسٹ تھی تو ہمارا میک اپ روم بھی کافی بڑا تھا, بٹ کاسٹ اتنی زیادہ بڑی تھی, وہ جو فیسٹیول دو تین تین میک اپ رومز تھے لٹرلی, ایک سیٹ بھی بھر جاتا تھا تو ہم کہتے ہیں اب لاؤنج میں ہم دھاوا بولیں گے, اور ہم سب بیٹھے ہوئے ہوتے تھے, ایک بیٹھک لگی ہوتی تھی, اور ہماری جو دادی ہیں گلرانا آپا, اوف وہ اتنی مہمان نواز ہیں کہ وہ ہر بار اپنے ساتھ اپنی کوئی کھانے کی پٹاریاں لے کے آتی تھیں, اور کبھی مزے مزے کا کھانا, اور بالکل الگ الگ کھانے ہوتے تھے, ہم نے کبھی کھائے بھی نہیں, اتنے مزے کے ٹیسٹ ہوتے تھے. اور وہ جو لاسٹ ان کا پیک اپ جب ہوا تھا, ان کا لاسٹ ڈے آف شوٹ تھا, تب انہوں نے ہمیں ایک دمپخ کی ٹریٹ دی تھی, اٹ واز امیزنگ. اتنا دمپخ نہیں تھا, اس کے ساتھ 10 ڈشز اور بنا کر نا ایک ماحول بنا رہتا تھا سیٹ پہ, جس کا اتنی پازیٹیو وائبز آتی تھی کہ آپ کی انرجی ایک الگ ہی ہوتی تھی. اور آف کیمرہ ہماری جو کیمسٹری یہ سب تھی آپس میں, دوستیاں تھیں, تو وہ آن اسکرین اس لیے بھی نظر آتی تھی کہ کبھی کبھار ہم لوگ سین پڑھتے تھے اور اس میں وہ فیل آٹومیٹکلی ہمارا کنیکشن باڈی لینگویج آ جاتی تھی سامنے والے کے ساتھ, کیونکہ ہم لوگوں کی ہوتی تھی پہلے سے بات یا مذاق, اس لیے. اور ہمارے اماں ابا تو ہم سے زیادہ ماشاء اللہ انرجیٹک تھے, فنی. جاوید سر نے تو بھائی, وہ تو جس دن ہماری شوٹ ہماری اماں کے ساتھ ہوتی تھی, عتیقہ جی ہمارے ساتھ تھے, آپ کو پتا میری مدر کا, ہماری مدر کا دونوں نے کیریکٹر پلے کیا ہے, ان کی جو انرجی ہے نا وہ سب کے لیے, وہ روم میں آ کے بار بار پوچھنا کہ کتنے سین ہو گئے, کتنے سین رہ گئے تم لوگوں, اور ان سے میں نے سیکھا بہت, مطلب انہوں نے اتنی چیزیں سکھائی ہیں
تو میں تو بہت تھینک فل ہوں ان کی, اور میں بہت بڑے ان کی ورک ایتھکس آپ بہت سیکھیں گے ان سے, اور وہ بڑا اسٹینڈ لیتی ہیں ہر کسی کے لیے کہ میں آ گئی ہوں صبح سے تو ٹھیک ہے صحیح ہے میرے تم سین کرواؤ, لیکن یہ فلاں شخص کیوں بیٹھا ہوا ہے, اس کو نہیں بٹھاؤ, ہاں اس کے سینس کرواؤ, اس کا بھی پلان میں تم ڈالو. پسند جو لوگ کر رہے ہیں, فیڈ بیک دے رہے ہیں ڈفرینٹ طرح سے, آپ لوگوں کو پتہ بھی چل رہا ہوگا, تو ہاؤ از دیٹ فیلنگ؟ مجھے اس طرح پتہ چلتا تھا کہ میرے انسٹاگرام پہ نوٹیفیکیشنز آتی تھیں, تو مجھے پتہ چلتا تھا اچھا لوگوں کو وہ جو بڑے اچھے اچھے فینس ایڈٹس بنا کے لگاتے ہیں, بڑی محنت کرتے ہیں, آئی لو مائی فینس, تو وہ اس سے پتہ چل جاتا ہے کہ ڈرامہ کہاں تک لوگ پسند کر رہے ہیں, کتنا پسند کر رہے ہیں, اس کے بارے میں بات ہو رہی ہے. کسی مجھے لگتا ہے کہ آپ کی کیریکٹر کی جیت تب ہوتی ہے جب آپ کسی مال پہ جائیں, کسی پبلک پلیس پہ جائیں, وہاں پہ آپ کو آپ کے کیریکٹر نیم سے لوگ بلائیں. جیسے کہ جب بھی میں جاتی ہوں کہیں پہ تو مجھے بولتے ہیں ارے آئزہ آئزہ, ارے آئزہ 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 آ گئی, دیکھو آئزہ آئزہ, اور وہ اتنی زیادہ اپریسیشن دے رہے ہوتے ہیں, اتنا زیادہ جب آ کے آنٹیاں ملتی ہیں تم بہت اچھی ہو, تو ایسا اس نے برا کیا لیکن تم نے اچھا کیا, تو بڑا اچھا لگتا ہے, لگتا ہے کہ واقعی اب ڈرامہ دیکھا جا رہا ہے, لوگ ریلیٹ کریں, تو اٹس اے ویری ویری اچھی فیلنگ فار اس. جاوید صاحب کے کیریکٹر کی آپ نے بات کی, میں نے بتایا کہ بڑے پروگریسو ہمیں اچھا لگ رہا ہے کہ فیملی بڑا سپورٹ کر رہی ہے بیٹیوں کو, اور ساری چیزیں اتنے امیر ہیں, بیٹیوں کا براٹ اپ کیا ہے, بزنس مین ہے, لیکن کہیں نہ کہیں مجھے تھوڑا سا لگا آن اے لائٹر نوٹ کہ یار ایک ڈم وہ دیکھا میں نے کہ کوئی نہ کوئی مسئلہ ہر کسی کے سسرال میں ہے, نہ ہی آپ کے ہسبینڈ کا جب انہیں پہلی دفعہ ریکال کرتے ہیں کہ وہ چیک سائن کروا کر لے گیا ہے, سو اتنا زیادہ وہ وائزلی یا چیزوں کو ہم نے نہیں دیکھا اس طرح انہیں سوچتے ہوئے. بات کی جو آپ کہہ رہی ہیں وہ کیریکٹر اتنا زیادہ ہے کہ سائن کروا کے سنے بعد میں وہ ریکال کرے تو وہ اکثر خود بھی یہ بات کر رہے ہیں تھپڑے والے سین تھا اس میں کہتے ہیں, اب انہوں نے کہا جب سولو بنا, انہوں نے کہا شیخ صاحب آپ کو پتا ہے, اچھا مجھے پتا ہے, میں آپ کو بتا رہی ہوں نا کہ جیسے آف کیمرہ وہ ایک بہت ہی ڈفرینٹ, بہت ہی ایک انرجیٹک انسان ہے, تو ہمارے دونوں پیرنٹس جو ہے نا الحمد للہ بہت ہی ہم لوگوں کو انہوں نے بڑا انرجی دے کے رکھا سیٹ پہ. اچھا گھروں کی ابھی آپ نے بات کی کہ ہم زیادہ تر لاؤنج میں ہوتے تھے یا گیسٹ روم میں ہوتے تھے, یہ اتنے بڑے بڑے جو گھر ہم دیکھ رہے ہیں, یہ سارے گھر, یہ بھی بڑی کہانی ہے, اتنے سارے, اچھا یہ اتنے سارے گھر ایکچولی ہمارا ہمارا ایک جوک بھی بن گیا تھا اس پہ سیٹ پہ کہ ہماری پانچ چار بیٹیاں ہیں, تو وی ہیو فور ڈرائنگ روم وتھ ون میڈ, اس گھر میں ہم نے ڈفرینٹ ڈفرینٹ لوکیشنز پہ شوٹ کیا ہے, کہیں ہم ٹی وی لاؤنج یوز کر ہوتے تھے تو کہیں ڈرائنگ روم, تو کہیں بیڈ روم, تو کہیں یہ چیزیں ہو رہی تھیں, تو ایک لوکیشن نہیں تھی, بہت ساری لوکیشنز تھیں. جس میں میل کیریکٹرز ہیں آپ لوگوں کے کاؤنٹر پارٹس, اظہر صاحب کا تو آف کورس ایک ہے باپ کا رول, وہ آن سیٹ کس طرح کا انوائرمنٹ یا کس طرح کے ان کے رولز ہیں, کیونکہ اٹس اے فیمل سینٹرک نیریٹو. مجھے تو ایسا لگتا ہے کہ اس ڈرامے میں آپ نوٹس کریں کہ جو پوری اسٹوری ہے اٹس ٹورڈز مائی ابا اظہر صاحب, کیونکہ بیٹیاں کنیکٹ ان سے کرتی ہیں, بیٹیاں ہر چیز ڈسکس ابا سے کرتی ہیں, ایون جو ہمارا گانا بھی ہے ٹائٹل بابا میں تیری ملکہ, سو از لائک اس کنیکٹ ٹو بابا ناٹ ایون اما, تو ہماری تو سارا کنیکشن ہی ابا سے ہے, تو وہ ایک ہے, لیکن ان دی اینڈ ہمارا جو آج کل جو ایک چل رہا ہے, یہ بھی ایک ٹرینڈ ہی کہوں گی میں, چل رہا ہے کہ وہ آج کل عورتوں کا زمانہ ہے, ویمن پاور, ہمارے جو اس ڈرامے میں بوائز ہیں نا ان کے جتنے بھی سینز آئے انہوں نے کوشش کی ہے کہ ہم بھرپور ایکٹنگ کر کے اس میں دکھائیں. تو بابا پہ فوکسڈ ہے, اس کے بعد جو ہٹتا ہے تو بیٹیوں پہ آ جاتا ہے, اس کے بعد پھر جو کیونکہ obviously سب ہیں ساتھ میں تبھی ایک ڈرامہ بنایا اور ان لوگوں نے کافی اچھا پرفارم کیا. روز روز ڈرامہ آ رہا ہے, بیک ٹو بیک آپ لوگ شوٹ کرتے رہے, تو یہ فاسٹ پیس کا جو ہے نا بالکل ڈفرینٹ ہوتا ہے ایز اپوز ٹو ویکلی ڈرامہ, اور آپ نے بار بار مینشن کیا کہ ساتھ ساتھ لکھا ہوا ہے اور پرفارم کرتے جا رہے ہیں, تو وہ ایکسپیرینس اس میں کچھ بلنڈرز ہو جانا, کوئی لاسٹ منٹ پہ کوئی ایشوز ہو جانا, وہ کوئی ہمیں ایکسائٹنگ سی اسٹوریز بتائیں. اچھا میرے ساتھ, ہمارے ساتھ تو یہ بہت ہوا ہے, مطلب ڈرامے میں بہت ساری جگہوں پہ آپ لوگوں کو نظر بھی آیا ہوگا, جیسے ہم نے ایک سین شوٹ کیا تھا کہ جب میرے ہسبینڈ کی ڈیتھ ہوئی ہے تیمور کی, اور اس کے بعد انہوں نے دکھانا تھا کہ وہ تھوڑا سا ٹائم, ہمیں یہ کہا گیا کہ ٹائم لیپس گزر گیا ہے تو اب آپ لوگ نارمل لائف میں آ گئے ہیں, تو اب میں اپنا نارمل میک اپ کر کے تو کلپ لگا کے بیٹھ گئی, اور میری جو مدر ان لا کا کریکٹر پلے کر رہی ہے رابعہ نوری ناپا, وہ بھی اپنا نارمل پہن کے بیٹھ گئی نا, ایئر رنگس وغیرہ, ہم نے سین کر دیا. اب جب وہ ایڈٹ ہو کے آیا تو ایڈٹ میں بالکل سامنے انہوں نے کلوز جو بنائے ہوئے تھے ان لوگوں کو, سین ہاف ہاف میں شوٹ ہوا ہوا تھا کیونکہ ڈیٹس کے ایشوز, ایک تو کاسٹ اتنی بڑی تو ڈیٹس ہی نہ ملے سب کی,
تو اب سین یہ تھا کہ ہم میں اور میری جو ساس ہیں جن میرا میاں مرا ہے اور میرے ہسبینڈ کی ڈیتھ ہوئی ہے اور میری ساس کے بیٹے کی جو اکلوتا بیٹا اس کی ڈیتھ ہوئی ہے, تو ہم بڑے تیار کانوں میں ایئرنگ شیئرنگ پہن کے گلے میں مالا والا پہن کے بیٹھے ہوئے, اور سامنے جو میری اپنی اماں ہیں اتیکا اوڈو اور میری بہن عائزہ اور میرے ابا کالا شلوار میں بیٹھ کے سر پر دوپٹہ اور کے بغیر میک اپ کے بیٹھے ہوئے رو رہے ہیں. میں نے کہا ان مسلاتے ہیں افسوس ہو رہا تھا امور کا اس ڈرامے, بیکاز جب ایڈٹ ہو کے تو وہ ایک ہوا کہ وہ غلط ایڈٹ ہمارا لگ گیا, تو ہم لوگ بعد میں اسے دیکھ, ابھی ہم نے ریسنٹلی وہ ایپیسوڈ دیکھا جب ہم شوٹ پہ ہی تھے, انسان ہم لاسٹ اسپیل شوٹ کر رہے تھے سب لوگ, ہم نے اس کو ڈسکس کیا اور ہم لوگ ہنسے بعد میں کہ یہ نا ان سے غلط ایڈٹ ہو گیا ہے, مطلب وہ ایک تھوڑا سا گڑبڑ ہو گئی. اور ہم تو روزانہ ڈرامہ سیٹ پہ ہی بیٹھ کے دیکھ رہے ہوتے تھے اور بولتے تھے یہ تمہاری یہاں غلطی ہوئی ہے, تم نے یہ غلط کیا ہے, تم نے یہ نہیں, تو ہم اس طرح شوٹ کرتے تھے جیسے آج صبح ایک سین شوٹ کیا اور شام میں وہ ایپیسوڈ پہ لگ گیا. کچھ ایسے بھی ہم نے سینز کیے ہیں, کالز آتی ہیں کہ وہ ہم اب جیسے دوسرے سیٹ پہ ہیں, ایک دن میں دو دو جگہ شوٹ ہو رہی ہوتی ہے, تو وہ یہ دوسرے سیٹ سے کال آ رہی ہے کہ ارے یہ سین تو آج شام میں لگنا ہے ایپیسوڈ میں, آپ کہاں ہیں؟ میں کہا ہوں اپنے شوٹ پہ بھائی. نہیں نہیں آپ کو آنا ہے, یہ تو لگنا ہے آپ. ایگزیکٹلی ہم لوگ اپنے اس شوٹ سے منتیں کر کے ٹائم لے کے جاتے تھے وہاں پہ سین شوٹ کرتے تھے, اور وہ فوراً جاتا تھا وہ کارڈ وہ ایڈٹ پہ, اور وہ سین ایکچولی رات میں لگتا تھا, کیونکہ کچھ کچھ ایسے سین ہوتے تھے جو مس ہو جاتے تھے ہم لوگوں سے, بیکاز 3 units تھے نا, تو سب سے زیادہ یہی ہوتا تھا کہ لگتا تھا اس یونٹ نے کر لیا ہے, ارے نہیں اس نے کر لیا ہوگا, اس نے ان دی اینڈ کسی نے نہیں کیا ہوتا تھا. But you must be glad that it's doing well اور لوگ پسند کر رہے ہیں, سو محنت رنگ لا رہی ہے. اس پروجیکٹ کا پارٹ تھی اور سب لوگوں کے ساتھ کام کرنے کا موقع ملا, دو ینگرز کے ساتھ کام کرنے کا موقع ملا جو ینگ بچیاں ہیں, اور باپ کے ساتھ میں نے پہلی بار کام کیا علی کے ساتھ, تو بڑا مزہ آیا سب کے ساتھ کام کر کے. مجھے